بسم اللہ الرحمن الرحیم، پولیس صاحب کے سر منظور احمد صاحب کی خصوصی ہدایت پر منشیات کے خلاف شروع تھی، اس سلسلے میں ہمیں اطلاع تھی کہ پشاور کی جانب سے بکسا کوچ میں کسی بھی وقت بھاری مقدار میں منشیات آ رہی ہے، اس گاڑی کی نگرانی جاری رکھتے ہوئے رشتے انٹرچینج پر بندی لگائی ہوئی رکھی تھی، اس دوران یہ بکسا پلین کوچ جانب پشاور سے آ کر جو راول پنڈی جا رہی تھی اور یہ ڈرائیور شاہ حسین چلا رہا تھا، اس کو نیچے اتار کر گاڑی کی تلاشی لی جا کر پچھلے سیٹوں کے نیچے دو عدد سی این جی گیس ٹینکی تھے، اس کو نہایت مہارت کے ساتھ اس میں ایک میں ہیروئن اور دوسرے میں افیم بند کی ہوئی تھی، جس کو پچاس کے ذریعے کھول کر اس ایک میں 25 لیٹر افیم اور دوسرے ٹینکی میں 20 لیٹر جو سر یہ بتائیے یہ منشیات کی مقدار کتنی ہے؟ یہ منشیات جو ہے یہ 35 ٹکٹ ہے اور وزن اس کا 41,306 ہے اور ہیروئن یہ 20 پیکٹ ہے اور وزن اس کا 20,000